اور اخلاص کے ساتھ کرنے سے کراتے ہیں کہ یہ لوگ ہدایت کا چراغ بن گئے، یعنی اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ خیر پھیلاتے ہیں، اور صرف خیر ہی نہیں پھیلتے بلکہ اس کے ذریعے سے فتنوں کے دروازے بند ہوتے ہیں، فتنے ختم ہو جاتے ہیں مخلصین کی وجہ سے، جس طرح کہ پس فساد کرنے والوں کی وجہ سے، اغراض والوں کی وجہ سے خرابی پھیلتی ہے، ایسے ہی اخلاص والوں کی طرف سے اخلاص والوں کی طرف سے خیر آتی ہے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ آدمی دین کے کاموں میں اپنے دلوں کا رخ جو ہے اللہ کی طرف ہے، بھائی یہ کام کیوں کیا جا رہا ہے، اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہمارے پاس ذمہ داری ڈالی ہے، اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے یہ کام ہمیں کرنا ہے، پھر اس کام کو صحیح کرنا ہے۔ کام نیت جو فقط نیت صحیح ہو یہ کافی نہیں ہے، بلکہ نیت جس طرح صحیح ہو اس طریقے سے کام کی ترتیب بھی صحیح ہو۔ ایک مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ صحابہ میں سے چند صحابہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ آخرت، چونکہ آخرت کا مسئلہ بہت کٹھن ہے، آخرت کا مسئلہ بہت سخت ہے، اس لیے بھائی آخرت میں نجات کے لیے تو کچھ لوگوں نے تو یہ طے کیا میں تو بس ہمیشہ روزہ رکھوں گا، ایک نے کہا شادی نہیں کریں گے، مطلب گرجا کی عبادت میں مشہور رہیں گے، یہ فیصلہ کیا ہوا؟ فیصلے کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ تم نے یہ فیصلہ صحیح نہیں، وہ آخرت کے لیے کیا ہے، اللہ سے ڈر کر کے کیا ہے، اس سے اخلاص مخلص ہونے میں شک نہیں ہے، لیکن یہ فیصلہ چاہیے کیوں کہ تم لوگوں کو چاہیے کہ مجھے دیکھو کہ میں کیا کر رہا ہوں، اس لیے تو مجھ کو اللہ تعالیٰ نے نمونہ بنا کر کے بھیجا، مجھے دیکھو کہ میں شادی بھی کرتا ہوں، میں آرام بھی کرتا ہوں، میں عبادت بھی کرتا ہوں، تم کب مجھے دکھا پاؤ، تو یہ بتایا کہ خالی اخلاص کافی نہیں ہے بلکہ اخلاص کے ساتھ کہ عمل کی ترتیب بھی صحیح ہو، کام کی ترتیب بھی صحیح ہو، اس سے ہوتی ہے صحیح رہبری بھی اور اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قبولیت بھی ہوتی ہے، اس لیے صحیح رخ پر اپنے آپ کو ڈالنا بھی ہے اور اللہ تعالیٰ سے امیدوار بھی رہنا ہے، اللہ کی بشارتوں کو چنو، جس طرح کہ اللہ کی بشارتوں کو چنو اور بشارتوں کو چن کر کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو کام کا بناؤ اور پھر اللہ تعالیٰ سے امیدوار ہو، اب سے تو وہاں ملو میں اچھو رکھوں کہ میں بشارتیں سنوں تاکہ کام کی طرح روز پیدا ہو جائے اور پھر اللہ تعالیٰ سے امیدوار ہو، تو صحیح ترتیب قائم کر کے پھر اللہ تعالیٰ سے امیدوار رہنا، اس سے اصل کام بنانے والی ذات جو ہے وہ اللہ پاک دیکھیے کہ آخری فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہوگا، یہ ہمارے لیے یہ رہبری ہے۔ تو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی اتنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد ہو، ذمہ داریوں میں کمی ہو، کوشش بندے کے دل میں ہوتی ہے، نتیجہ اللہ کے دل میں ہوتا ہے۔ ایک صحابی تھے محمد بن مسلم، کسی کام کے لیے ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذمہ داری دی، لیکن مجمع نے فرمایا پھر ادا کام کون کرے گا، تو انہوں نے کہا پھر میں کروں گا، کیسی بات ہے یہ کام ہے اسے تم کر رہے ہو، انہوں نے ذمہ داری کو لی لیکن ان کو شہم ہو گیا، ڈر ہو گیا کہ پتہ نہیں میں نے نبی کے سامنے ذمہ داری لی ہے، اب میں اس کو پورا کر سکوں گا نہیں کر سکوں گا، ڈر گئے اور اتنا ڈر پیدا ہوا کہ ان کا کھانا بند ہو گیا شہم کی وجہ سے، کھانا بند ہو گیا، لوگوں نے کہا کہ محمد کا کھانا بند ہو گیا، اور میں یقین کہ اتنے بنو گیا کہ اس نے آپ کے سامنے ذمہ داری لی ہے اور اب ڈر گیا ہے، تو آپ نے ان کو بلا کے فرمایا کہ اللہ کا جو ذمہ تو میں نے کرنا ہے، کام تو اللہ کرے گا، یوں تو یہ ترتیب بتائیے کہ آدمی کے ذمہ ہوتا ہے کیا، کوشش کرے اپنی کوشش کی اپنی ذمہ داری کو سنبھالے، یہی آدمی کا کام ہے، اس کے علاوہ آدمی کا کر سکتا ہے،
تو اس نے ہم کو کوشش کی، محنت کی، ذمہ داری کے پورا کرنے کی دعوت دی کہ اپنی ذمہ داریوں کو، اپنی کوششوں کو پورا کرو تاکہ حق تعالیٰ تعالیٰ کا بدل ہو جائے۔ پھر اس میں کبھی بھول بھی ہو جائے گی، غلطی ہو جائے گی، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ آدمی ہے کہ اس سے غلطی ہو جاتی ہے، اس سے بھول چک ہو جاتی ہے، کبھی وہ پیچھے ہٹ بھی ہو جاتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جب کوئی غلطی ہو جائے تو کوئی مایوسی نہ آنی چاہیے، مایوسی گناہ کی وجہ سے مایوسی نہیں آنی چاہیے۔ گناہ کی وجہ سے کبھی مایوسی آتی ہے، کبھی ندامت آتی ہے، دو چیزیں آتی ہیں۔ ندامت آنا تو اچھا ہے، ندامت آنا اچھی بات ہے کہ اپنے گناہ پر آدمی نہ ہی، ندامت آنا اچھا ہے۔ اس لیے کہ ندامت جو ہے وہ توبہ کے حکم میں ہے، ندامت توبہ ہے۔ تو اپنی غلطی پر نادم ہونا یہ تو بڑی بات ہے کہ ندامت کی وجہ سے اب تعالیٰ صاحبوں کا فضل متوجہ ہوتا ہے، اور ندامت والوں کو اللہ زیادہ دیتے ہیں۔ مولانا فرماتے ہیں کہ ندامت والوں کو اللہ زیادہ دیتے ہیں، کیونکہ ندامت والا مخلص ہے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھ سے غلطی ہو گئی، تو ندامت والوں کو زیادہ دے رہے ہیں۔ ندامت ہونا یہ تو اچھی بات ہے، جیسے کتنا بولنا، بڑا ہونا، یہ بری بات ہے۔ اس کے مقابلے میں آدمی میں ندامت آ رہی ہے۔ غرض یہ کہ ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی بات ہے۔ دوسرا کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی اس محنت میں بہت سی خوبیاں رکھی ہیں، ان خوبیوں کو حاصل کرنا ہے۔ ایک خوبی اس کے لیے یہ ہے کہ آدمی اپنے کام کو اچھی نیت سے کرے، اس نے نیت کیسے کرے، اچھی نیت سے کرے، اپنی نیت کی نگہداشت کرے کہ میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں، میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں۔ تو یہ تو اپنی نیت کی نگہداشت کہ اس کام کو اچھی نیت سے کرے، اس نے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر وہ نیتوں پر ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو، تمہارے اعمال، تمہارے صورتوں کو، تمہارے مالوں کو ادا نہیں کے خلاف، بلکہ اللہ تعالیٰ تو تمہاری نیتوں کو اور تمہارے عملوں کو۔ تو اس کام میں ایک تو حسن نیت کہ اپنی نیتوں کو اچھی کرے، اگر نیتیں اچھی ہیں اور چاہے کام تھوڑا بھی ہو گیا ہو تو اللہ تعالیٰ اچھی نیت کی وجہ سے اس کو قبولیت دیتے ہیں کام کو، اس لیے کہ یہ مخلص ہے، اس کی نیتیں اچھی ہیں۔ تو ایک تو اپنی نیت کو اچھا بنانا، دوسرا کہ اپنی نیت کو جس طرح اچھا بنانا ہوتا ہے ایسے ہی اپنے عمل کو بھی اچھا بنانا، دوسری نیت دوسرے عمل کہ اپنے عمل کو اچھا بناؤ۔ عمل کی اچھائی اتباع کے بقدر ہوتی ہے، اتنا اتباع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کر دیا جائے گا، اتنی جو ہے عمل میں خوبی آئے گی، کوئی دوسرا راستہ نہیں، کوئی دوسرا راستہ نہیں، ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے اتباع۔ مذہب کی جان اور دین کی جان جو ہے وہ اتباع ہے۔ اتباع تو لگے کام نہیں بنے گا، تاکہ رسول کہ رسول کو بھی اللہ نے اتباع کا حکم دیا ہے۔ رسول کس چیز کا اتباع کرے گا؟ یا رسول وحی کا اتباع کرے گا؟ رسول اتبے ماں وہ ہے یا ایلے، جو وحی آپ پر آ رہی ہے آپ اپنے آپ کو اس کا پابند کریں۔ تو نبی کہ نبی پابند ہوتا ہے وحی کا، اور امتی پابند ہوتا ہے نبی کا۔ اس لیے اتباع جو ہے وہ ہے مذہب کی جان، دین کی جان، اور آدمی کے نفس پر سب سے زیادہ مشکل اتباع ہوتا ہے۔ ہاں اتباع کرنے کے اتباع کا مطلب یہ ہے کہ اپنی خواہشوں میں سے اپنے آپ کو نکالنا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر صحیح طریقے سے اپنے آپ کو قائم رکھنا، یہ حکم اللہ تعالیٰ نے نبی کو بھی دیا ہے اور یہ حکم اللہ تعالیٰ نے امتی کو بھی دیا ہے۔ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ، فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ۔
اے نبی آپ استقامت کے ساتھ رہیں اور آپ پر جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ بھی استقامت کے ساتھ رہیں. اس لیے استقامت اور اتباع یہ اصل چیز ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فرماتے تھے اتباع کی بات کر تسبیح ہے فاطمہ تو نمازوں کے بعد وہ چھوڑنے سے پہلے پڑھی ہے اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ایک مثال ہے اسی تلقین کی کہ نمازوں کے بعد چھوڑنے سے پہلے تسبیح فاطمہ پڑھی اور اس کا ثواب اور حساب بتایا. عجیب یہ مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں اس کا ثواب اور حساب بتایا کہ ایک گھنٹے میں بس دس نکلے سبحان اللہ پر دس نکلے رب اللہ سو کلمے ہو گئے تو کتنی ہو گئی ایک ہزار ہوئی تو پانچ نمازوں کی پانچ ہزار اور سونے کے وقت پورے تو ایک جملہ چھ ہزار لکھی ہوگی کہ تسبیح فاطمہ پر فرمایا چھ ہزار لکھی روزانہ لکھی لیکن اس کے کرنے والے تھوڑے ہیں اس کے کرنے والے تھوڑے صحابہ نے پوچھا اس کے کرنے والے تھوڑے کیوں ہیں کہ پھر روزانہ چھ ہزار کہ اس کے کرنے والے تھوڑے کی وجہ سے کہ جب آدمی نماز کا کلام پھیرتا ہے تو اس کو کام یاد آتا ہے ایک کام ہے ایک ضرورت ہے تو وہ کام میں ضرورت میں وہ چلا گیا اور وہ رہ گیا تو پانچ نمازوں میں تو یاد ہوتا ہے پھر سوتے وقت اسے لیتے لیتے پڑھ لیتا وہ لیتے لیتے لیٹ گیا اس طرح یہ لیٹ لیتی روزانہ ضائع ہوتی ہے کیا بتایا ثواب کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہوئی یہ دعوت ہوئی ہے کہ اپنے کام کو اہتمام سے کرے ہاں اپنے کام کو اہتمام سے کرے تاکہ کام کا بوجھ پڑے کیا پڑے آج جن پر کام کا بوجھ پڑے تب آج جن پر کام کا بوجھ پڑے تو ایک شوق ہے اور ایک یہ بوجھ ہے دونوں باتیں ہوتی ہیں کبھی شوق بھی ہوتا ہے کبھی بوجھ بھی ہوتا ہے شوق ہے تو ٹھیک ہے اور شوق نہیں ہے یہ بوجھ ہے یہ بوجھ ہوا اور بوجھ کو برداشت کرو اس لیے جو بات جتنی حق ہوگی اتنا اس کے اندر بوجھ ہوگا اور جتنی بات باطل ہوگی اتنی وہ ہلکی ہوگی حق میں بوجھ ہوتا ہے اور باطل یہ باطل میں بولتے ہیں ایسے حق کہ حق کڑوا ہوتا ہے اور باطل میٹھا ہوتا ہے صحابہ کی ہوائی اتنی باتیں لکھی ہوئی ہے کہ حق جو ہے وہ کڑوا ہوتا ہے اور باطل میٹھا ہوتا ہے حق بول حق میں بول ہوتا ہے باطل ہلکا ہوتا ہے جو بات جتنی حق ہوگی اتنی وہ بوجھ اس کے اندر اتنا بوجھ ہوگا تو جب بوجھ پڑے تو اس بوجھ کو برداشت کرو اس بوجھ کو برداشت کرو بوجھ کے برداشت کرنے کی وجہ سے اپنے نفس کے اندر آدمی نے امتیاز اور تابیداری آتی بوجھ اٹھانے کی وجہ سے اور نفس جو ہے آدمی کا گھبراتا ہے بوجھ اٹھانے کی وجہ سے وہ گھبرائے نہیں بلکہ جب آدمی بوجھ اٹھا لے گا تو جتنی ذمہ داری اٹھائی جائے گی کہ اتنے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعانت اور مدد یہ کام کا ضرور بتایا گیا اور اللہ تعالیٰ کی جو مدد ہوتی ہے کہ وہ ناگواریوں کے برداشت کرنے پر ہوتی ہے اور خیر ہوتی ہے وہ ناگواریوں کے برداشت کرنے پر ہوتی ہے. عبد الرحمٰن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہے اشرائے مبشرہ میں سے ہے اور بڑے آدمی ہیں بڑے آدمی تھے انہوں نے بڑے کام کیے وہ یہ فرماتے تھے اپنے ساری زندگی کا نچوڑ بجنا خیر خیر بالکل کہ ہم نے ساری خیر ناگواریوں میں پائی ہے
کہ کام کے دوران میں ناگواری آئی, لگی تو ناگواری اور معلوم ہوئی ناگواری, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان ناگواریوں کے برداشت کرنے سے خیر مقدر کر, تو وہ امت کو ساری زندگی کا یہ نچوڑ بتا دے, یہ نچوڑ بتا دے اینا وجدنا خیر الخیر, بالکل کہ ہم نے ساری ہے ناگواری میں پائی ہے, ایک دن ناگوار ہے اور وہ کرنی پڑ رہی ہے, اور اللہ تعالیٰ سے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ چیز ناگوار تمہیں معلوم نہ ہو, مگر تمہارے حق میں وہی بہتر ہو, تم جانتے نہیں ہو, اللہ جانتے ہیں, بات تو ناگواریوں میں اللہ تعالیٰ نے خیر رکھی, اس لیے خیر کے راستے پر ناگواریاں برداشت کی جاتی, شر کا جو راستہ ہے وہ خواہشات کا راستہ ہے, اس سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس کام کا اور دین کے کام کا, وہ شر ہے, اور جو خیر ہے ایک اس کے لیے اپنے نفس کو آمادہ کیا کرنا پڑتا ہے کہ اپنے نفس کو آمادہ کرے, آدمی کا نام آمادہ نہیں ہوتا, اس لیے اپنے نفس کو آمادہ کرنا, اللہ تعالیٰ نے نفسوں کو آمادہ کرنے کے لیے بشارتوں کا راستہ اختیار کیا, کہ اللہ بندوں کو جو چلاتے ہیں وہ بشارتوں کے راستے سے چلاتے ہیں, یہ بشارت دیتے ہیں مبشر رواج, یہ بندوں کو بشارت ہو, نبیوں کو بھی اللہ تعالیٰ بشارت دینے والا بنا کر دیتے ہیں کہ تمہارے لیے یہ ہوگا, تمہارے لیے یہ ہوگا, تمہارے لیے یہ ہوگا, بشارتوں کے راستے سے چلانا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب باہر دیکھتے تھے کسی کو وہ یہ فرماتے تھے کہ لوگوں کو بشارت سے چنا, بشیرا بلا تو نشیرا, کہ لوگوں کو بشارت سے سنانا, لوگوں کو نفرت مت دلانا, ان میں نفرت ہو جائے گی تو پھر کام نہیں ہوگا, لیکن اگر ان کو بشارتیں سنائی گئی تو بشارتوں کی وجہ سے ان کے ضمیر میں ایک قسم کی تیاری پیدا ہوتی ہے دلوں کے اندر, اس لیے حکم تھا ابو موسیٰ اشعری وغیرہ کو کہ جب تم کام کے لیے جاؤ تو لوگوں کو بشارتیں سناؤ, اس لیے یہ کام دین کا جو ہے وہ کہتے ہیں فضائل سے چلے گا, اسے چلے گا فضائل سے چلے گا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تمام نبیوں کو ایک علم دیا جاتا ہے فضائل کا, فضائل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے اور وعید وہ ہیں غیب میں, فضائل جس سے وہ غیب سے اللہ کی طرف سے آتے ہیں, عقل سے بن نہیں بتا سکتا کوئی فضیلت, عقل ابھی فضیلت نہیں بتائی جاتی, بلکہ فضائل کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے, دو قسم کے علم آتے ہیں, ایک مسائل کا علم آتا ہے, ایک مسائل کا علم آتا ہے, مسائل کا علم بھی غیب سے آتا ہے کہ یہ فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ حرام ہے, یہ بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے, اور جو فضائل اس کو ملیں گے وہ بھی اللہ کی طرف سے بتایا جاتا ہے, فضائل جتنے بھی جتنے ہیں وہ اطلاعی ہے اللہ کی طرف سے ڈالے جاتے ہیں, اللہ کی طرف سے نبیوں کو بتایا جاتا ہے فضائل کا علم, اور فضائل کا علم پہلے آتا ہے, فضائل کا علم پہلے آتا ہے تاکہ طبیعتوں میں آما کیے آوے, طبیعتوں میں سر حال کی طبیعتوں میں تیاری آوے, اس لیے فضائل کا علم پہلے دیا جاتا ہے, ہم کو بھی فضائل کا علم کا استحضار ہونا چاہیے اپنے کام میں, ہاں کہ فضائل کا علم کا دھیان ہوگا تو کام میں آدمی آگے بڑھتا ہے, اللہ یہ دینے والے ہیں, اللہ یہ دینے والے ہیں, اس لیے فضائل کا مذاکرہ ہے, فضائل لکھوائے گئے ہیں, فضائل لکھوائے گئے ہیں, مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مولانا شاہ صاحب نے فضائل لکھا, اس کی فضائل لکھو, مولانا یوسف صاحب نے فضائل زکات لکھوائے, یہ فضائل زکات لکھو, فضائل اور ہر زمانے میں علماء کرام نے فضائل کا اہتمام کیا ہے کہ امت کو فضائل کے ذریعے سے چلاؤ, کام دو طریقے سے ہوگا, ایک فضائل سے ایک اتباع سے, ایک فضائل سے ایک اتباع سے مسائل حل ہو جاتے ہیں, ہوتے ہیں کام ہوتا ہے تو کام میں مسائل پیدا ہوتے ہیں, مسائل پیدا ہوتے ہیں, بعد مرتبہ جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں, جی ہاں نزا پیدا ہوتا ہے,
تو نزا کا حل بھی فضائل سے ہوتا ہے. نزا کہ نزا کا حل کیا؟ کہ نزا کا حل فضائل سے. فضائل نزا کا حل. میں فضا کام سے نزا ہو گئے آپس میں تو نزا ہو گیا تو نزا کا کیا حل ہے؟ تو کبھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نزا کو اختلاف کو حل کرنے کے لیے وجہ بتائے. دیکھو اگر تم یہ کر لو گے تو تم کو یہ ملے گا. تو وہ مخلص ہوتا ہے تو مخلص ہونے کی وجہ سے وہ بات قبول کر لیتا ہے اور اپنی چیز چھوڑ دیتا ہے فضیلت دینے کے لیے. فضیلت دینے کے لیے اپنی چیز چھوڑ دیتا ہے تو اس کو فضیلت مل جاتی ہے. اور کبھی جھگڑا ختم ہوتا ہے اجتماع کرنے کی وجہ سے. دو آدمیوں میں جھگڑا ہو رہا تھا قرض کے بارے میں. حدیثوں میں ایک آدمی کا قرض دوسرے کے ذمہ تھا. وہ قرضہ مانگ رہا تھا کہ ذرا قرضہ لاؤ. اس میں آواز بلند ہوئی دونوں کی. تو آپ باہر آئے. کیا مسئلہ ہے؟ رد کرنے میں کیسے اس طرح آتی ہے وہ دے نہیں رہا. وہ دے نہیں بات. آپ نے یہ فرمایا جس کا مال تھا کہ تم آدھا چھوڑ دو. دوسرے کا تم آدھا کرو. آدھا چھوڑ دو آدھا کرو. اسی کا تم چھوڑ دو اسی کا تم ادا کرو. انہوں نے جکڑ دیا. یہ مثال ہے اجتبا کی. یہ مثال کہ بھائی جھگڑا ہو گیا ہے تو جھگڑا یہ جھگڑا کا حل یہ ہے کہ اجتبا میں کہ بھائی جو طے ہو جائے گا وہ ہم کریں گے. تو اسے جھگڑے ختم ہو جاتا ہے اجتبا میں بڑی فضیلتوں کی وجہ سے سیوا کی وجہ سے سب قرض یہ ختم ہو جاتا ہے. وہ یہ سب سے آسان راستہ ہے سبھیوں کا کہ وہ سیوا کرنے کی دعوت دیتے ہیں اور سیوا کرنے پر بشارتیں سناتے ہیں. اگر سیوا کیا جاتا ہے تو بشارت والا انعام بھی مل جاتا ہے اور مسئلہ بھی ختم ہو جاتا ہے. یہ طریقہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نبیوں کا. تو یہ ہمارا راستہ ہے. تو اس کی بنیاد ہے کہ فضائل کے ساتھ اس کو چلایا گیا ہے. اور جتنا فضائل کا جان ہوگا اتنا کام آسان ہو جائے گا. فضائل جان کے ساتھ یہ کام کو آسان کیا جائے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اصل کام کے بھی فضائل بیان کیے ہیں اور اصل کام کے لیے جو راستے واسطے ہیں اس کے بھی فضائل بیان کیے ہیں. مثلاً نماز کے بجائے جاتی ہے تو نماز تو اصل ہے. وہ تو مقصود میں یاد ہے. اور نماز کے مطابق جتنے راستے واسطے ہیں کہ اس کے بھی بجائے جاتی ہے. کہ بھائی مسجد چلانے کی بھی فضیلت ہے. مسجد کی صفائی کی بھی فضیلت ہے. کہ مسجد کو صاف رکھو مسجد کو تعمیر کرو. ہاں مسجد تک چلو تو چلنے کے بنانے کے صفائی کے بھی سب. کیوں کہ اصل تو نماز ہے. نماز کے مطالعے جتنی چیزیں ہیں وہ سب کے بجائے بیان کیا تاکہ کوئی نیکی حقیق نہ ہو جائے. کوئی نیکی حقیق نہ ہو جائے. بعض نیکی ایسی ہوتی ہے کہ اس کو اصل عمل سے دور کا واسطہ ہے اور بعض نیکی ایسی ہوتی ہے کہ اس کو عمل اصل عمل سے قریب کا واسطہ ہوتا ہے. جیسے وضو کو نماز سے قریب کا واسطہ ہے. وضو کو نماز سے قریب کا واسطہ ہے. اور بعض ایسے ہوتے ہیں دور کا واسطہ ہے. جیسے چل کر کے آنا نماز کے لیے چل کر کے آنا. تو چل کر کے آنا جو ہے نماز کے لیے دور کا واسطہ ہے. لیکن چلنے کی بھی مرضی رہتے ہیں اس طرح وضو کی بھی مرضی رہتا ہے. تو یہ سزا ہے جس سے سنائے گئے میرے دوستوں تاکہ دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یقین ہے. تو یہ راستہ فضائل کا. دوسری بات یہ ہے کہ اس راستے کے اندر یہ تاکید فرمائی ہے کہ اپنے اندر حوصلے جڑ پیدا کرو. کیا پیدا کرو؟ حوصلے جڑ. اچھا گمان. اچھا گمان اللہ کے ساتھ بھی اور اچھا گمان بندوں کے ساتھ بھی. مولانا علیہ صاحب فرماتے تھے
کہ ہمارے کام میں خوبیوں کا لین دین ہے. کیا ہے خوبیوں کا لین دین؟ کیا مطلب ہے کہ ایک دوسرے کی خوبیاں دیکھو, ایک دوسرے کی خوبیاں دیکھو کہ ہمارے کام میں خوبیوں کا لین دین ہے. تمہارے اندر یہ خوبی ہے, فرما دیتے ریوار دوانوں سے کہ تمہارے اندر دو خوبی ہے. ان سے کام ہوا شروع کہ تمہارے اندر دو خوبی ہے. دو خوبی کیا ہے؟ فرمایا ایک خوبی تو تمہارے اندر یہ ہے کہ تمہارے اندر سادگی ہے. کہنے کی بات ہے, اب ریوار میں سادگی نہیں ہے, اب کہیں بھی نہیں ہے. جذبہ بڑھ گئے تو فرمایا تمہارے اندر سادگی ہے. دوسری خوبی تمہارے اندر جفا کشی ہے. دوسری کیا ہے؟ جفا کشی ہے, یعنی محنت مشقت برداشت کر کے کام کرنا, اس کو جفا کشی کہتے ہیں. امیدوار خانوں نے فرمایا کہ تمہارے اندر دو خوبی ہے, ایک سادگی ہے, ایک جفا کشی ہے. لوگوں نے جفا کشی سے کام کیا. ہمارے ملک میں یہ چار چار مہینے پیدل چلتے تھے. اس وقت پاکستان نہیں بنا تھا, چار مہینے بیٹا رکھ کر جاتے تھے. ادھر بمبئی سے کلکتہ تک جاتے تھے مشرق میں, جاتا رمضان میں چار مہینوں کی تصویر رمضان میں ہوتی تھی. رمضان شوال جلد جلد چار مہینوں میں حضرت رسول کا یہ چار مہینے عبادت کے ہیں. ان چار مہینے میں روزے بھی ہیں, نمازیں بھی ہیں, حج بھی ہیں, زکات بھی ہیں, سبھی چار سب. رمضان میں لوگ زکات دیتے ہیں, رمضان میں روزے رکھتے ہیں, رمضان کے بعد پھر حج ہوتا ہے. تو کہا چاروں ارکان اس چار مہینے میں ہوتے ہیں, نماز تو پہلے سے ہی ہے. تو یہ کر کے چار چار مہینوں کی اس کی تشریح ہوتی تھی پیدل. ڈیلی جب ہم تمہارے اندر دو خوبیاں ہیں, ایک تو تمہارے اندر سادگی ہے اور دوسرا جفا کشی ہے. یہ تھوڑے تھوڑے اسباب پر یہ لوگ کام کر لیتے ہیں, اس میں ان کے پاس زیادہ اسباب نہیں ہے. تھوڑے تھوڑے اسباب کام کر لیتے ہیں, اسباب تو تھوڑے ہیں لیکن کام پورا کر لیتے ہیں جفا کشی کی وجہ سے. ایک جفا کشی اور ایک ان کی سادگی کہ تمہارے اندر خوبی. تو فرماتے کہ ہمارے کام میں حسن ظن ہے, کہ حسن ظن کی وجہ سے, اچھا گمان کرنے کی وجہ سے ایک دوسرے کی خوبیاں نظر آتی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ اندھا بھی ہے اور کوڑ کی بیماری بھی ہے, گونگا بھی ہے. تو لوگوں سے پوچھا اس آدمی میں کوئی خوبی ہے؟ کہتے تو بہت مانتور ہے, اس میں کیا خوبی ہے؟ اس کو پیشاب آسانی سے آتا ہے, نہیں آتا پیشاب آسانی سے آنا, یہ بھی ایک ہے, ایک مثال. تو کہا کہ ہمارا نا ایسا صاحب ہم کرنا پڑنا کہ ہمارے کام میں خوبیوں کا لین دین ہو, کیونکہ یہ کام جو ہے معاشرت کے راستے سے چل رہا ہے. اور ہمارے پاس کوئی ریاست نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی فنڈ نہیں ہے کہ ہم اس فنڈ کے ذریعے سے کام چلا رہے ہیں. کوئی ریاست نہیں ہے, کوئی پاور نہیں ہے, تو پھر یہ کام کس راستے سے چل رہا ہے؟ تو یہ کام معاشرت کے راستے سے چل رہا ہے. ہاں, معاشرت کے راستے سے چلنے سے کام کرے کہ معاشرت کے راستے سے کام چلنے چلانے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی بنا کر کام کرو اور بھائی بنا کر کام کراؤ, اس کو معاشرت کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہمارے کام کا یہی اردو ہے کہ ہم مسلمان کو اپنا بھائی قرار دیتے ہیں. تو بھائی مسلمان کو بھائی قرار دو, بھائی قرار لے کر کے اپنا کام کرو. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دو آدمیوں کو بھائی بھائی بنایا,
کہ یہ صفائی ہے تو ایک مہاجری ہے ایک انصاری ہے تو اس کو بھائی بنایا. بھائی بنا کیا مطلب؟ چاہتے ایک دوسرے کے معامل بنے, ایک دوسرے کے بھائی بننے کے مطلب ایک دوسرے کو. اس زمانے میں تو بھائی بنا رہتا تھا تو پوری طرح بھائی بنایا تھا, تو اس کے مال کا وہ وارث بھی بنتا تھا بننے کے بعد بھائی ہے. پھر بعد میں یہ قصہ ختم کر دیا میراج کا, جب میراج یہ گاؤں کو ملے گی بھائی چارے پر میراج نہیں ملے گا. تو مواخات جس کو کہتے ہیں کہ بھائی بنا کر کے کام کر رہا کہ تم میرے بھائی ہو میں تمہارا بھائی ہوں. جیسے آپ لوگ بیٹھ کر بات کرتے ہیں بھائی ساتھ میں نکلنا پڑا ہے میرے بھائی, تو بھائی بنا کہ بھائی بنا کر کام کرو جس کو معاشرت کہتے ہیں. مولانا فرض تبارک و تعالیٰ نے یہ کام اس طرح کھولا ہے کہ معاشرت کے راستے سے یہ کام چلے گا, اور معاشرت کی وجہ سے جتنی دوسری کٹ رگے میں وہ کٹ جائے گی. باطل کی رگ ہوتی ہے باطل کی رگ, یہ باطل کی رگیں کٹے گی اور حق مضبوط ہوگا. یہ باطل کی رگ کیا ہوتی ہے؟ ایک باطل کا رگ, باطل کی رگ ہوتی ہے اپنا وطن, یہ ہمارا وطن ہے, ہم اس کا ہم, یہ ہمارا وطن ہے, ان کا وطن نہیں, یہ باہر جائیں گے اور ہم وطن والے, اس لیے ان کو نکالو جیسے دنیا میں آ جائے. وطن کی رگ, قوم کی رگ, یہ میری قوم کا ہے, یہ ہمارے قوم کا نہیں, اس طرح سن یہ کالا ہے یہ گورا ہے یہ بھی نہیں, یہ تمام رگ بادل کی رگ. کیوں؟ ورنہ تو تمام بنی آدم آدم کی اولاد ہے. نبیوں کا یہ کہنا ہے کہ تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے بیٹھا ہوئے ہیں, آدم مٹی سے بیٹھا ہوئے ہیں, تو کسی کو کوئی فضیلت نہیں, کسی کو کوئی فضیلت نہیں. ہاں تقوی کی فضیلت ہے, ایک آدمی کو تقوی بنا جا رہے تو اس کو فضیلت ہے, اللہ کے یہاں تقوی کی قیمت ہے. تقوی پیدا کرو تو یہ تو فضیلت کا ذریعہ ہے. باقی مجھے جتنے لگے ہیں اپنی قوم, اپنا وطن, اپنی زبان, اپنا علاقہ, اپنا ملک, یہ سب لگے باطل کے لگے. نبی اس طرح کو بھی برداشت کرتا, کیوں کہ اللہ سے ڈوبنے کا راستہ دوسرا ہے, اللہ تعالیٰ سے ڈوبنے کا راستہ وہ ایمان اور اخلاص ہے. اللہ ڈوبنے کا راستہ ہے, چاہے کوئی کالا ہو, چاہے کوئی بوڑھا ہو, چاہے کوئی غریب ہو, مالدار ہو, اپنا ہو, پردیسی ہو, اللہ سے ڈوبنے کا راستہ یہ کہ اس کے اندر ایمان ہے, اس کے اندر اخلاص ہے, اس بنیاد پر اس کو بھائی بنایا جائے. تو مولانا نے کبھی نہیں کہا, اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھایا اس زمانے میں کہ یہ کام معاشرت کے راستے سے تھا, یعنی مسلمان کو اپنا بھائی قرار دے کر اس کو زندگی کی ذمہ داری سمجھاؤ, اپنا بھائی قرار دے کر اسے زندگی کی ذمہ داری سمجھاؤ تاکہ وہ اپنی زندگی کی ذمہ داری پوری کرے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ترجیح دی ہے کہ لوگ اپنی صلاحیتوں کے لحاظ سے, لوگ اپنی اقتدار کے لحاظ سے بہت قیمتی ہیں. فرمایا امنا سمان کمان ذہب ورکیتا, کہ لوگ اپنی جگہ ایسے قیمتی ہیں جیسے سونے اور چاندی کی کانے ہوتی ہیں, سونے اور چاندی کی کانے ہوتی ہیں. سونا ہے لیکن زمین کے نیچے دبا ہوا ہے, چاندی ہے لیکن زمین کے نیچے دبی ہوئی ہے. لوگ سونے اور چاندی کے کانوں کی طرح سے, لہٰذا اگر یہ سونا اور چاندی نیچے دبا رہا ہے تو اس کی کوئی قیمت میں لوگ کیا کریں گے اوپر, تو کیا کرو کہ ان کو اس میں بھی نکالو. جن کو اس میں سے نکالو. فرما کہتے ہیں کہ میرا کام جبر شکیل کا کام ہے, مولانا اتنی زبان بولتے تھے کہ میرا کام ذرے ثقیل کا کام ہے. ذرے ثقیل کا کیا مطلب ہے؟ ذرے ثقیل کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بوجھل چیز وزن دار چیز پانی میں ڈوبی, کشتی کی سامان سے بنی ہوئی وہ ڈوب گئی, سامان کے ساتھ اب اس کو نکالنا ہے تو کیا کریں گے؟
ڈاکٹر مشینیں ہو گئی ہیں نکالنے کے لیے. جس زمانے میں مشینیں نہیں تھی اس زمانے میں یہ کام کرتے تھے کہ ریشم کے ڈوئے ریشم کی رسی ہوتی وہ ٹوٹتی نہیں ہے, ریشم کی وہ رسی ہے اس کے ساتھ کنڈا ہے اور وہ تیرنے والا اندر جاتا تھا اور جا کر تو اس سامان کے ساتھ اس کو لگا دیتا ہوں. پھر اس کو کہتے ہیں جسے پانی کہتے ہیں کنویں میں, تو وہ سامان جو نیچے ٹوٹ گیا ہے وہ اوپر آ گیا. میرا کام ایسا کہ آدمی دنیا میں ڈوب گیا ہے, آدمی دنیا میں ڈوب گیا ہے, یا وہ اس کو کھینچو اس میں صلاحیت ہے لیکن دنیا میں ڈوبا ہوا ہے دعوت کی وجہ سے اور فضائل کی وجہ سے لوگ کتنے بھی دنیا میں موجود لیکن وہ اوپر آ گئے. بہت شروع زمانے کی بات ہے, شروع زمانے کی نہیں جب میں چاہیے کے ساتھ سن 70 اس کا ایک ساتھی آیا انہوں نے آپ کے لیے علاقے سے فرانس کے علاقے سے عربی بولتا تھا. میں نے اس کے ساتھ جماعت میں وقت لگایا تھا تشکیل ہوئی حیدرآباد. کیا کام کرتے ہو؟ کہتے ہیں کوئلے کی کان سے کام کرتا ہوں, 1000 میٹر نیچے, 1000 میٹر نیچے ادھر پان اور کام کر کے یہ کرتا ہے کہ یہاں لیمپ لگا کر کے اندھیرا ہوتا ہے کوئلہ چار پان کر نیچے کام کرتا ہوں. 1000 میٹر نیچے ہے کوئلے کی کان میں ہے وہاں سے کسی نکالا ہے تو مانا کہ جلدی چپی ہمارا کام جلدی چپی سے بوجھل کی جو اندر چھپ گئی ہے اس کو نکال دیا سے نکالا. تو میں نے بجر کی نماز پڑھی اپنی جگہ پر نہیں پہلے کا علاقہ بتایا اور وہ بات کر رہا تھا کوئی آدمی اللہ کے دین کی بجٹ کے بعد اور اس نے پھر بات شروع کی اور بات کے ختم کہا کہ اس طرح کے لیے کون تیار ہے تو وہ بات میری سمجھ میں آ گئی تو میں نکل کرنے آ گیا ہوں. یہ جرے سکیل کی نکال دی ہے 1000 میٹر لیجیے ہو جان کا وہاں سے کیش کر کے آ. تو حدیث میں بتایا تھا کہ لوگ ایسے ہیں جیسے سونے اور چاندی کی کانیں ہوتی ہیں لیکن وہ سونا مٹی کے نیچے ہیں سب کچھ نکالو پھر وہ اپنا کام کرے گا. سونا چاندی اپنا کام ایسے ہی لوگ کہ لوگوں میں بہت صلاحیت ہے, اس امت میں بہت صلاحیت ہے, اس امت میں بہت صلاحیت ہے, بہار والوں میں شہر والوں میں اور دیشوں میں بڑے بہت صلاحیت ایک ایک آدمی آپ نے فرمایا ہے کرنا سماج سماج صاحب بدلے گا کہ لوگ اپنی جگہ ایسے قیمتی ہیں جیسے سونے اور چاندی کی کانیں ہوتی ہیں لیکن کان میں سونا نیچے پڑا رہے تو کوئی فائدہ نہیں اس لیے اس کو نکالو. اس کے نکالنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو اس کے نکالنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک تو اس کی خوبیوں پر نظر کرو, نظر کرو لوگوں کی خوبیوں پر نظر کرو کہ اس آدمی میں یہ خوبی ہے یہ خوبی ہے. مولانا الیاس صاحب فرماتے تھے کہ ہمارے کام میں خوبیوں کو دیکھنا ہے اور خوبی نظر آئے گی اس نے دن سے اچھا گمان ہوگا تو خوبی نظر آئے گی, برا گمان ہوگا تو برائی نظر آئے گی. اس لیے ہماری معاشرت میں ہمارے رہن سہن میں برا گمان کرنا منع ہے, کوئی کسی کے بارے میں برا گمان نہ کرے. ہاں اچھا گمان کرے, اچھا گمان کرنے کے لیے کوئی دلیل کی ضرورت نہیں, کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ اسے خوبی دیکھو اس کے ساتھ اچھا گمان کرو اور اچھا گمان کر کے پھر اس کو چلاؤ. کیا کرو کہ اس میں خوبی دیکھی ہے کہ اس کے خوبیوں سے فائدہ اٹھاؤ. نبوت میں اور حکومت میں یہ فرق ہے کہ حکومت کرنے کے لیے حکومت خوبی نہیں دیکھتی اپنی غلط دیکھتی ہے. حکومت کیا دیکھتے ہیں؟ میری غلط ہے, میری غلط پوری کر رہا ہے تو میرا
وہ میری طرف سے پوری کرتا تو میرا ہمارے فیور میں نہیں ہے. حکومتیں اگرات دیکھتی ہیں, اگرات پوری کراتی ہیں. حکومت میں اگرات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, بلکہ اس آدمی کی قدر ہوتی ہے اور اس آدمی کو ذمہ داری پر کھڑا کرتا ہے. جو اس آدمی کی قدر کرو اور اس کو ذمہ داری پر کھڑا کرو, اور ذمہ داری پر کھڑا کرنے کے لیے, قدر کرنے کے لیے کہ اس کے ساتھ اچھا گمان کرو. جب اچھا گمان کرو گے تو اس کی خوبی نظر آئے, چاہے وہ دشمن ہے لیکن اس کی خوبی نظر آئے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کے بارے میں یہ فرمایا, یہ خالد بن ولید, یہ خالد بن ولید جو ہے ابو جہل کے قبیلے کے, وہ جہل کا تو سب کرتے ہیں, وہ جی قبیل مخزوم بنے مخزوم قبیلے کے. تو ابو جہل بھی آپ کے خلاف بہت تیز تھا اور خالد بھی آپ کے خلاف بہت تیز تھا, یہ قبیلہ ہے. لیکن آپ نے دونوں میں فرق کیا ہے, ابو جہل نے اور خالد نے. خالد کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ خالد اس کے اندر بڑی خوبی ہے, اگر یہ اپنی صلاحیتوں کو ہمارے ساتھ لگا رہے تو ہم تو اس کو آگے رکھتے ہیں. اپنی صلاحیتوں کو ہمارے ساتھ لگا رہے تو ہم تو اس کو آگے رکھتے ہیں. یہ اس وقت آپ نے فرمایا جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے تشریف لے گئے تھے, تو ایک مرتبہ تو واپس کیا تھا, اگلے سال اس کی قضا کی. جب قضا کے لیے آپ گئے تھے اور عمرہ کیا تو مکے میں خالد کو نہیں پایا, لیکن مکے والے مکے پر ان کا مسئلہ ہے, لیکن خالد نہیں ہے. ان کے بھائی ان کے بھائی مفتی سے وہ ایمان لائے تھے, خالد نہیں ہے. تو وہ جانتے تھے کہ خالد آپ کی وجہ سے یہاں سے چلے گئے, جب آپ تین دن کا وہ معاہدہ ہو گیا تھا کہ تین دن رہیں گے عمرہ کریں گے, تو خالد آپ کو دیکھنا نہیں چاہتے, اتنی نفرت تھی اس لیے وہ چلے گئے. بنوں کے سامنے ایسی بات نہیں کہہ سکتے. تو ان کے بھائی نے جواب دیا, یا رسول اللہ, اللہ اس کو لائے گا, یہ دیکھا تو چلا گیا آپ کی وجہ سے. ادب یہ خالد کا تیاری بھی ہے, اللہ اس کو لائے گا جلدی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ خالد اتنا سمجھدار آدمی ہے, اگر یہ اپنی صلاحیتوں کو ہمارے ساتھ لگاوے تو ہم تو اس کو آگے آگے رکھے, یعنی ان کی مدد کریں. یہ بات ان کو لکھ کر کے وہاں بھی کہ تو بھاگ رہا ہے اور تیرے لیے یہ ہو رہا ہے, یہ نبوت کی بات ہے کہ نبی دشمن کو دشمن نہیں دیکھتا, بلکہ باوجود دشمن جی کے اس کی خوبی کو دیکھ رہا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ نبوت کے کاموں میں خوبیاں دیکھی جاتی ہیں, حکومت کے کاموں میں اخراج دیکھے جاتے ہیں. نبوت کے کام میں, نبوت کے کام میں یہ ہے کہ ایک دوسرے کی خوبی دیکھو, چاہے وہ دشمنی ہو, وہ دشمنی پر ہے لیکن آپ نے ان کی خوبی کہا کہ اسی صلاحیت والا آدمی ہے, اگر یہ اپنی صلاحیتوں کو ہمارے ساتھ لگا رہے تو ہم تو اس کے قدم کریں, اس کو آگے آگے مدد پر دبنا ہو تو اس کو آگے رکھیں. یہ بات ان کو پہنچی تو ان کا روح بدل گیا, ان کا روح بدل گیا. اور میں جانے بھی چاہتے ان کو میں خواب آیا, جی ہاں, کہ میں ایک ویران جگہ پر ہوں, وہ ویران جگہ سے آباد جگہ پر پہنچا ہوں, اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی طرف. تو بعد میں ان کو بتایا کہ تمہارا ویران جگہ وہ تمہارا شرک ہے اور آباد جگہ یہ ایمان ہے. انہوں نے فیصلہ لیا اور فیصلہ کر کے آپ کے پاس آ گئے تناٹ لیجیے. تو میں نے کہا ہمارے کام میں ایک دوسرے کی خوبیوں کو دیکھنا, اس نے دن کے ساتھ اس
کے ساتھ حسن دم کے ساتھ، اس لیے کہ ہر آدمی میں موج میں کوئی خوبی ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی کمی بھی ہوتی ہے اور کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے. آدمی کا چہرہ بھی ہے، آدمی کی پیٹ بھی ہے، پھر تو سب ایک بھی ہے، چہرے میں فرق ہے، چہروں میں فرق ہے، خوبصورتی بدبوتی تو چہرے پر یا سمت نہیں ہے. تو اس کے ہر ہر آدمی میں کوئی نہ کوئی خوبی بھی ہوتی ہے کہ اپنی خوبیوں کا نظر کرو، اور اسی خوبیوں کا نظر اس لیے کرنی ہے کہ ہم کو اس کی خوبیوں سے فائدہ لینا ہے. دین کا فائدہ، کون سا فائدہ؟ دین کا فائدہ. آپ کی شادی میں یہ خوبی ہے، یہ رنگ یہ خوبی ہے، ایسی خوبیوں کو دیکھ کر اس کو دعوت ہو اور دعوت اخلاق کے ساتھ ہو، دعوت اخلاق کے ساتھ ہو، تاکہ وہ اپنی خوبیوں کے ساتھ اس کام میں لگ جائے. پھر اس کی دشمنی ختم ہو جائے گی، اس کی دشمنی ختم ہو جائے گی، اس لیے اس کو اپنی جگہ مل گئی اپنی صلاحیت کے مطابق، تو پھر وہ کام کرے گا. سنا کے خالی کر دیا اللہ تعالیٰ عنہ جب 8 ہجری میں اسلام لائے، فتح مکہ سے گئے اور پھر بعد میں مکہ فتح ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بہت چلایا جماعتوں میں، بہت چلایا. وہ کہتے تھے مجھے قرآن حدیث پڑھنے کا زیادہ موقع نہیں ملا ہے، مجھے تو زیادہ چلایا گیا ہے. کیونکہ وہ اسلام کے تھے، وہ اسلام کے تھے، اس کو چلایا جا رہا ہے آخر تک. ہو رہی آخر تک کہ انہوں نے فیصلہ یہ کیا تھا کہ میری یہ جان اللہ کے راستے میں جائے. کرو تو آدمی کی خوبیوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے دعوت کا اور نبوت کا کام ہے. ایک دوسرے کی خوبی دیکھو اس میں سب کے ذریعے، کہ اس میں سب کی وجہ سے خوبیاں نظر آئے گی. اور خوبیوں کو دین پر لگانا ہے. اس امت میں اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی خوبیاں رکھی ہے افراد کے اندر، اس کو حاصل کرنے کا یہی راستہ ہے کہ حسن دم ہو اور حسن عمل ہو، کہ اپنے عملوں کو اچھا بناؤ. عمل کا اچھا بننا دو وجہ سے ہوتا ہے، ایک میت کا اخلاص، ایک سنت کا اتباع. ایک میت کا عمل کی خوبی، مسلمان کے عمل کی خوبی، ایمان تو اللہ نے نہیں رکھا ہے، اب ایمان کے بعد اس کے نیت کے اندر خلوص آئے، اخلاص کی نیت، اور اخلاص کی نیت کے ساتھ اتباع سنت. ہمارے حضرت فرماتے تھے اخلاص کی نیت اتباع سنت، اخلاص کی نیت اتباع سنت. یہ ساری خیر پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. اخلاص کی نیت کی علامت ہوتی ہے کہ جان بھی اپنی لگاوے، مال بھی اپنا لگاوے اور کسی سے کچھ نہ چاہے، کسی سے کچھ نہ چاہے، جان حاضر ہے، مال حاضر ہے، جو طے ہو جائے گا وہ کروں گا، جو فیصلہ ہو جائے گا وہ کروں گا، میرا کوئی تقاضا نہیں ہے، میرا کوئی مطلب نہیں ہے، بلکہ یہ میری جان ہے، یہ میرا مال ہے، آگے کا فیصلہ ہے. صحابہ نے کام کو طریقے سے دیا، جان ہماری ہے، مال ہمارا ہے، فیصلہ اللہ رسول کا ہے. اللہ رسول کا جو فیصلہ ہوگا اس کو بتا دیں ہماری جان مال لگے. تو فیصلے کے مطابق جان مال لگانا یہ اخلاص کی علامت ہے، اخلاص کی علامت ہے. چاہے تھوڑا ہی ہو، بعض مرتبہ مال تھوڑا ہوتا ہے، کوئی بات نہیں، لیکن نیت سے تو نیت کی اخلاص ہے، تھوڑی بھی قبول کی جائے گی تو یہ ہوگی. تو نیتوں کا اخلاص کیا حضرت کو چاہنے والے بنے، ہمارے اپنی آخرت بنا لیں، آگے رکھو پیچھے رکھو، ہم ہر طرح تیار. سنانے ان کی اطاعت کس طرح ہوتی تھی، صحابہ کی اطاعت کس طرح ہوتی، کہ صحابہ کے اطاعت کس طرح ہوتی تھی، تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر فول قرار کیا، سایانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سمعی و طاعۃ. ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر فول قرار کیا. کیا فول قرار کیا؟ یہ فول قرار کیا ہے کہ ہم آپ کی بات سنیں گے اور مانیں گے، بات سنیں گے اور مانیں گے. کس حال میں؟ کس حال میں؟ کہ ہر حال
بہرحال بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فی العسر والیسر والمنشط والمکر وعلا اثرۃ علینا کہاں پاتے ہیں کہ ہم آپ کی بات مان لیے مثال میں کہ اللہ تعالیٰ آسانی نے مالداری نے تو بھی آپ کر سکتے آسانی ہے مالداری ہے تو کام کرنا چاہ رہے اور تنگی ہے دشواری ہے یہ تو بھی مانیں تو بھی مانیں اس کا سمجھ آ رہی ہے آسانی ہے مالداری ہے اس کے سال میں تو ماننا چاہیں اور آسانی نہیں ہے غریبی ہے تنگی ہے تو بھی مانا پھر دوسرے ون دوسرے پھر ون منشتے ون مکر ہے ہمارا جی چاہے تو جی نہ چاہے دونوں حال میں بات مانی بس ہمارا کسی کام کے لیے جی چاہتا ہے اور وہ کام بھی آ گیا تو آزان ہو گئی جی نہیں جا رہا تھا اور وہ کام بھی دن میں آ گیا اور بعض مرتبہ جی نہیں جا رہا ہے کسی کام کا اور وہ کام دن میں آ گیا اب کیا کرنا یہ بھی کرنا جی چاہے تو جی نہ چاہے تو ہم حال میں بات مانی پانچویں بات کیا یہ پانچ بات ہے کوئی ہم کو پوچھے تو کوئی ہم کو نہ پوچھے تو کوئی ہم کو پوچھے کہ بھائی آپ کی کیا رائے ہے اور یہ کہ ہم کو پوچھا نہیں ہم کو پوچھا نہیں اس لیے ہم اس سے متفق نہیں ہیں ایسا نہیں اگر بات صحیح ہو گئی ہے اور ہم سے نہیں پوچھا ہے تو کوئی بات کام ہو جانا چاہیے کوئی ہم کو پوچھے کوئی ہم کو نہ پوچھے یہ پانچ باتیں اطاعت کی کمال ہے غریبی ہو تو مالداری ہو تو جی چاہتا ہو جی نہ چاہتا ہو کوئی ہم کو پوچھے کوئی ہم کو نہ پوچھے یعنی کہ ہم کو نہیں پوچھا اس لیے ہم اس سے متعلق نہیں ہیں یہ بات صحیح اگر یہ بات صحیح کہ کام صحیح ہوا ہے فیصلہ صحیح ہوا ہے تو ہم اس کام کے ساتھ چاہے مجھے نہ پوچھا کوئی بات نہیں مجھے پوچھنے کی بات نہیں کہ مجھے کیوں نہیں پوچھا یہ کوئی اطلاع نہیں یہ اطلاع صحیح نہیں کام صحیح ہوا ہے فیصلہ صحیح ہوا ہے تو ہم اس کام کے مددگار ہیں ہم اس کام کے مددگار ہیں اس طرح اعتراض کو کامل بنایا سارا اعتراض اور اعتراض جو ہوتی ہے میرے دوستوں اعتراض ہدایت کا دروازہ ہے اعتراض کیا ہے ہدایت کا دروازہ ہے کہ جتنی اعتراض اتنی ہدایت جتنی اعتراض اتنی ہدایت وہی سوچیوں وہ تحدو اگر اعتراض کرو وہ رسول کی تو رسول والی ہدایت کا ہوگی یہ کہا تو اعتراض کی وجہ سے ہدایت اور اعتراض اصل مقصود ہے تمام نبیوں کا دنیا میں آنا اس کا اطاعت کے لیے ہوتا ہے لوگوں کو اللہ کی اطاعت کا لگا اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ جو حکم آیا جو فیصلہ آیا ہم اس کے تابع ہیں چاہے ہماری روزی گئی ہماری روزی گئی ہماری مانی گئی نہیں مانی گئی کو چاہیے جو ہوا ہے صحیح ہوا ہے فیصلہ جو ہے ہم اس کے تابع ہیں چاہے ہم کو نہیں پوچھا ہے تو کوئی بات نہیں اس لیے کہتے ہیں جب کوئی ہم کو پوچھے کوئی ہم کو نہ پوچھے کوئی ہم کو آگے کرے کوئی ہم کو پیچھے کرے بہرحال کام سے ہوا ہے تو ہم دوسرے مدد جا رہے ہیں یہ صحابہ کرام کا طریقہ کہ انہوں نے اپنے اطاعت کو کامل بنایا اور جب اطاعت کامل ہوتی ہے تو وہ ہدایت کا دروازہ بنتی ہے ہدایت کا سبب ہوتا ہے تو بھائی مجھے وہ ہوتا تھا کہ اگر اطاعت کرو گے اور نزیر کی راہ پاؤ گے اس لیے میرے دوستوں ہماری کام میں اور دین کے تمام کاموں میں سب سے بڑی رکاوٹ جو ہوتی ہے وہ آدمی کی غلطانیت ہوتی ہے ہوتی ہے اس کی غلطانیت اس کے نفس کے اندر کوئی تقاضے ہوتے ہیں جد ہوتی ہے کیا ہوتی ہے جد ہوتی ہے جانتا ہے کہ بات تو یہی ہے لیکن ماننی نہیں ہے چلنی نہیں ہے اس کو جد کہتے ہیں جس کے اندر جیت ہوگی وہ محروم ہوگا یہ کہتے ہیں جس کے اندر بھی جیت ہوگی تو وہ محروم آگا خار اکم جو جبار محروم کہ جس کے اندر جیتے ہیں وہ سب محروم جیتی آگی محروم ہوتا ہے وہ جانتا ہے کہ صحیح تو یہ ہے لیکن
راتری جینا ہے، چندر نہیں جینا ہے۔ ابو جہل کا یہ بھی جائزہ، ابو جہل کا یہ بھی جائزہ۔ اب دوما کے دن جیسا ابو جہل کے ذریعے سے یا عمر کے ذریعے سے اسلام کو قوت پہنچا، دونوں کا نام دیا گیا۔ ابو جہل گیا اور عمر آ گئے، ابو جہل کے مزاج میں ہی اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ یہ اس میں بھی ضروری ہوں محرموں ابو جہل کہتا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ شہید تو ان کا ہی ہے، یہ کہتا تھا کہ شہید تو ان کا ہی ہے لیکن چلنے بھی کہنا ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو یہ اور مغل ایک میں چوتھا دونوں پڑے تھے، تو آپ نے دونوں کو دعوت دی۔ آپ کا معمول تھا کہ ابو جہل برابر دعوت دے چلے۔ پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے نکل گئے تو مغل آئی میں سوال کی کرنے لگا کہ میں جانتا ہوں کہ شہید کو لکھا ہی لیکن چلنے بھی کہنا ہے، یہ غلط ہو گیا۔ تو جس کی وجہ سے آدمی ہمیشہ محرم ہو گئے بھائی کہ بخار بخار نہیں، جس سے جس چیز میں یہ سب محروم ہوں گے وہ اپنی چیز چلا رہے لیکن آگے میں یا پھر سنا سے جس سے جس چیز یہ سب نامراد ہوئے۔ تو آدمی اس کام میں آگے بڑھنے کے لیے اپنے آپ کو احساس پر لالے، جس پر نہ لائے، جس پر نہ لائے احساس کی وجہ سے اللہ اس کو آگے بڑھائے۔ غلطی ہو جائے گی، جھوٹ ہو جائے گی، گناہ ہوگا، یہ کوئی بات نہیں، یہ تو ہوتی ہے۔ آج میں گناہ نہیں ہوگا، آج آدم علیہ السلام سے غلطی نہیں ہوگا، تو غلطی تو ہونے والی ہے، گناہ تو ہونا ہی ہونا ہے۔ اس طرح عمل میں بھی کمی کو بھیجا جائے گا، اس طرح کرنے کو بھیجا جاتا ہے تو آدمی کی غلطی ہو جائے گی، آدمی سے گناہ ہو جائے گا، لیکن گزر کی وجہ سے اور غلطی کی وجہ سے آدمی گرتا نہیں ہے اللہ کی نظروں سے، گناہ ہوگا سب بنے گا، اللہ نے کہا تو سب بنے گا، چاہے سانی کل تو تم خطا ہو، اے میرے بات تو تم جب بنو تم تو سب خطا کر، خطا سے اور گناہ سے آدمی گرتا نہیں ہے، اسے گناہ ہو جائے گا، مقدر میں ہے گناہ تو گناہ ہو جائے گا، لیکن گناہ کی وجہ سے اللہ کے آگے وہ گرے گا نہیں، بلکہ جب گناہ پر ہی توبہ کرے گا، ندامت کرے گا تو اللہ اس کو آگے لے آئے گا۔ اللہ نے زور سے فرما دے دے کہ ندامت والے کو اللہ زیادہ دے دے، ندامت والے کو گناہ پر ندامت ہوئی، جیسے مجھے غلطی ہو گئی، میں نے گناہ کیا، اس کو ندامت ہے کہ ندامت والے کو زیادہ دیں گے تو گناہ تو ہو جائے گا آدمی سے، گناہ کی وجہ نہیں کیا گیا بلکہ اپنی غلطی میں جب وہ اڑ جائے گا تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو نکال دے گا۔ خواب اکل الجبار نبی کہ جتنے نیچے ہیں، جتنے زبردستی والے ہیں، یہ سب محروم ہیں۔ چنانچہ جس نے کہہ لو ہوئے ہیں وہ اپنے جیت کے ہوئے تو ہم اپنے جیت جیت کام میں نہیں ملے، کام اللہ کا ہے، کام اللہ کی قدرت سے چلے گا، اللہ کی مشکل سے چلے گا، اور جیت کے ہوگا تو محروم ہوگا۔ تو ابو جہل کی یہ لگ جاتی وہ اپنے جیت کی وجہ سے کام سے گئے، یہ نشانے ہیں۔ اس طرح فاروق فرعون کی بھی حالت ہو، فرعون کی بھی حالت ہو، جانتا تھا موسیٰ علیہ السلام کو لیکن اپنے جیت ہے، اپنے جیت ہے، اپنا اقتدار ہے، ایک جیت کو اور اقتدار کو چھوڑ دو، بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جو بات آئی ہے اسے قبول کر لو کہ آدمی کی سعادت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو قبول کرے، یہ اسی سعادت کی بات ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو قبول کرے اور اللہ تعالیٰ کی بات کو قبول کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھا دو۔ اپنی صلاحیتوں کو لگانا یہ ہماری ذمہ داری ہے، جو جو صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے اس کام پر کی ہیں وہ لگانا، اور اپنے ساتھیوں کی صلاحیتوں پر نظر کرنا، اپنے ساتھیوں کی صلاحیتوں پر نظر کرنا اور ان کی صلاحیتوں پر نظر کر کے ان کو آگے بڑھانا، ان کو آگے بڑھانا۔
سے کیا ہوگا؟ آپ کی صلاحیتیں آگے بڑھے گی. جب صلاحیت آگے بڑھنا نہیں ہوتا, آپ میں تعصب پیدا ہو گیا, تعصب پیدا ہو گیا. تعصب کی وجہ سے تاثیل آئے گا, حق نہیں آئے گا. تعصب کی وجہ سے تاثیل تو آئے گا, حق نہیں آئے گا. کہ اب تعصب کی وجہ سے نہیں آتا, اب تو اقدار کی وجہ سے آتا ہے. بھائی یہ آدمی اس لائق ہے, اس لائق ہے تو اس کو اس کام کا لگاؤ, اس کو اس کام کا لگاؤ. اسے قیامت کی علامتوں میں بھی یہ ہے کہ نہ ہر آدمی نہ آدموں کے ہاتھوں میں کام چلا جائے گا, ہاتھوں کا احتیاط سے یہ ہے وہ کام ان کے ہاتھوں میں آ جائے گا. یہ قیامت کی علامتوں میں سے اتنے میرے دوست دعوت کے کام میں بچوں کی صلاحیتوں کو دیکھا جاتا ہے, اور صلاحیتوں کو اس لیے دیکھا جاتا ہے تاکہ ان کی صلاحیتیں کام پر آ جائیں اور ان کی صلاحیتوں سے دین کو فائدہ ہو. جسے نبی کی نظر صلاحیت پر ہوتی ہے, اس آدمی کے یہ صلاحیت ہے, اس آدمی کے یہ صلاحیت ہے, چاہے وہ دشمن ہے, ساری کی زندگی دشمن ہے, لیکن آپ کی نظر اس کی صلاحیت پر ہے. یہ خالی کو کیا ہو گیا ہے, ایک سے زیادہ یہ والا آدمی ہے, اگر یہ ہمارا ساتھ ہے تو ہم تو اس کو آگے رکھیں. سارے نبوت ہے, نبوت کے کام میں لوگوں کی لوگوں کے مال سے لوگوں کی چیزوں سے مطلب نہیں ہوتا, بلکہ لوگوں کی صلاحیتیں مطلوب ہوتی ہیں. کہ ہم کو تو ان کی صلاحیت چاہیے, کیا چاہیے؟ ان کا مال نہیں چاہیے, ہم کو تو ان کی صلاحیت چاہیے. تو ہم کی صلاحیت سے کام کر لگا ہو, بس یہ نبوت کا کام ہے. دوسرے کاموں میں ان کے مال کو ان کے بیچوں کو چاہا جاتا ہے, یہاں مال نہیں چاہا جائے گا, بلکہ ہم کو ان کی صلاحیت چاہیے. تو ہماری دعوت میرے دوستوں صلاحیتوں پر ہے. اس نے مولانا علی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہمارے کام میں خوبیوں کا لین دین ہے, نہیں خوبیاں نظر آئے گی اس کا گمان کرنے میں. جتنا گمان آپ کا اسلامی معاشرے کا اچھا حکم یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ڈر اپنا گمان اچھا رکھو. بولے گمان کی کوئی وجہ نہیں, اپنے آپ کو اچھا سمجھنا یہ ٹھیک نہیں ہے. اپنے آپ کو اچھا سمجھنا ٹھیک نہیں ہے. بلا تو لگو الگ لگو اپنے آپ کو باقی لمت بتاؤ, کہ اپنے آپ کو باقی لمت بتاؤ. بلا تو لگو الگ لگو وہ وہاں نہ ہو جس میں لکھا تھا. اللہ جانتے ہیں کون کتنا پرہیز کرے, اللہ جانتے ہیں کون کتنا پرہیز کرے, وہ تو اللہ کو نہ دوں. تو اپنے آپ کو باقی کا پرہیز مت بتاؤ. ہاں یہ ضرور ہے کہ آدمی اپنی محنت میں رہے, اپنی کوشش میں رہے تاکہ اس کی صلاحیت میں حق پڑے. کہ جتنی صلاحیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے وہ صلاحیت ہے امانت ہے اللہ تعالیٰ. کیا ہے؟ کہ وہ اللہ کی امانت ہے, اور امانتوں کا جو مطلب اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے وہ دین ہے. کہ اپنے صلاحیتوں کو دین پر لگاؤں. جب یہ اپنی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے گا تو آگے جو کمی ہوگی وہ اللہ پوری کرے گا. اس نے اپنی صلاحیت لگا دی, آگے اسے طاقت نہیں ہے تو آگے آگے کون کرے گا؟ اللہ کرے گا. وجہ سے اس کو حکومت دے گا, حکومت حکومت اللہ کا وجہ سے اس کو حکومت دے گا, حکومت حکومت کہ اللہ تمہاری قوت میں اپنی قوت کا اضافہ کرے گا. اس نے اپنی قوت کو لگا دی, آگے طاقت نہیں ہے. جب تمہاری طاقت آگے رک جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی طاقت لگائے گا, پھر اللہ تعالیٰ کی طاقت سے کام ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ کی طاقت میں لمبا لینے کے لیے یہ شرط ہے کہ اپنی طاقت لگاؤ. جہاں سے نبی یہی کام کرتے ہیں وہ اپنی طاقت لگا دیں گے. تو وہ اپنی طاقت لگا لیں گے تو پھر آگے اللہ اپنی طاقت لگائے گا. یہ شرط ہے قوت کو تم اللہ تمہاری قوتوں میں اپنی قوت کا اضافہ کرے گا تو پھر کام بن جائے گا. تو اللہ کی طاقت سے فائدہ اٹھانے کا راستہ کہ وہ یہی ہے کہ اپنی طاقت اس کام پر لگائی جائے. جانی طاقت ہو, مالی طاقت ہو, فکر کی طاقت ہو, جو بھی طاقت ہو, جو طاقت اللہ تعالیٰ نے دی ہے وہ اس کام پر لگے تاکہ آخرت بن جائے. آخرت بنانے کے لیے لگائی جائے. حکم ہے کہ وقت گئی بیما آتا اللہ دار الآخرہ, تجھ کو اللہ نے جو چیز کی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے. یہ حکم ہے کہ جو صلاحیت تجھ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے. تو آخرت تو میرے لیے دین کا لگانے کی وجہ, دنیا کا لگانے کی وجہ دنیا بنتی ہے, دین کا لگانے کی وجہ آخرت بنتی ہے. اور اللہ کی دعوت ہے کہ اپنی چیز سے اپنی آخرت کو بنا رہا. اس سے میرے دوستوں جتنی جانے والی طاقتیں ہیں
وہ اللہ کی دی ہوئی امانتیں بھی ہیں اور اللہ کی دی ہوئی نعمتیں بھی ہیں. وہ نعمتیں بھی ہیں اور وہ امانتیں بھی ہیں. نعمت ہونے کی وجہ یہ اس کا شکر کرنا ہے اللہ نے پوری نعمت کو, اور امانت ہونے کی وجہ یہ ذمہ داری پوری کرنا ہے. امانت کا کیا تقاضا ہے؟ امانت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی وجہ سے ذمہ داری پوری کی جائے. امانت کہتے ہیں کہ ان چیزوں سے ذمہ داری پوری کراؤ. اس نے کہا کہ مسلمانوں کی جانوں کو, مسلمانوں کے مالوں کو اللہ تعالیٰ نے جنت کے عوض میں خریدا ہے. یہ اپنی جانوں کو مالوں کو لگائیں گے اور اللہ تعالیٰ جس کے عوض میں کیا دیں گے؟ جنت کے شوق میں, جنت کی طلب میں کام کرنا یہ اخلاص کی علامت ہے. یہ اخلاص کی علامت ابھی تو بھی ہے کہ اللہ سے جنت مانگو. کون سی جنت مانگو؟ جنت تو پھر کر مانگو, پھر سب سے اونچی جنت سب اللہ جنت مانگو. سب تو پھر مانگو جنت کے شوق میں کام کرنا, عذاب کے خوف سے کام کرنا یہ بھی اخلاص کی علامت ہے. اور آگے اللہ رسول کی محبت میں کام کرنا, اللہ رسول کی محبت میں کام کرنا, یہ تو اعلیٰ درجہ ہے کہ اللہ سے بھی محبت ہے, اللہ کے رسول سے بھی محبت ہے اور اللہ رسول کی محبت میں اللہ کا کام کرنا یہ بڑی بات ہے. یہ بڑی بات ہے کہ اللہ رسول کی محبت میں اللہ کا کام کرنا. جیسے بچوں کی محبت ہوتی ہے, جوانوں کی محبت ہوتی ہے, ان کے تقاضے پورے کرتے ہیں اپنے محبت کی وجہ سے کبھی اٹھاتا نہیں ہے. محبت ہونے کی وجہ سے کبھی اٹھاتا نہیں ہے. اللہ سے محبت پیدا کرنے کے لیے اللہ کی نعمتوں کو دیکھو. اللہ نے تمہیں کیا کیا دیا ہے؟ کتنی نعمتیں دی اور کتنی نعمتیں دیے رہے ہیں؟ مانگو تو بھی نہیں, نہ مانگو تو بھی نہیں. تو یہ روح وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت پیدا ہوتی ہے. اللہ کے ساتھ اللہ کی محبت میں, اللہ کے رسول کا اتباع اس کے رسول کی محبت میں. ہاں یہ بڑی بات ہے, یہ بڑی بات ہے. محبت کے ساتھ کام کرنا سے کوئی شکایت نہیں, جو محبت ہے محبت سے کام کرنا یہ بڑی بات ہے. صحابہ کرام نے یہی بولی کہ ان کو اللہ سے رسول سے اتنی محبت ہوگی. بولا کہ اللہ حق بہرے کو ایمان بزین ہو تو بولو دیکھو کہ اللہ نے ایمان کی محبت تمہارے دلوں میں ڈال دی ہے اور ایمان تمہارے دلوں میں مزین ہو گیا ہے. اسے ہر اس کی ترقی کی فکر ہے تو یہ چیز ہے. اس لیے یہ چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگتی چلے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان کی محبت ہے. اس کی محبت ہے اللہ آپ سے کہتے ہیں ایمان مزین ہو کے بولو بھی نہ کہ اللہ آپ کو ایمان کی محبت ہے اور ایمان ہمارے دلوں میں مزین ہو جائے. جو چیز مزین ہوتی ہے اس کی ترقی مطلوب ہوتی ہے, اس کی ترقی مطلوب ہوتی ہے. یہ ایمان ہمارے دلوں میں مزین بھی ہو جائے تاکہ اللہ ترقی کرے. تو اللہ سے ایمان کی محبت مانگنا, اللہ سے آدر مانگنا یہ کام ہے کہ آدر کو کام سے رکھ کر اللہ رسول کی محبت میں کام کرنا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی رسول.